السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فورتھ کلاس کے طلبہ متوجہ ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین آتیناہم الکتاب. الذین حمزہ لام زبر ال لام زبر لا اللہ ذی ذالیا زیر ذی الذی ن نون زبرنا الذین ذی کھینچے گا. کیوں؟ اس لیے کہ زیر والے حرف کے بعد یا ساکن یا مدہ آیا ہوا ہے. نا نہیں کھینچے گا. کیوں؟ اس لیے کہ نون کے اوپر زبر آیا ہوا ہے اور زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں, تھوڑا بھی نہ کھینچیں. اگر زبر والے حرف کے بعد الف آ جائے تب وہاں مدہ ہوگا اور اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. الذین حمزہ کھڑا زبر اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ حمزہ پر کھڑا زبر آیا ہوا ہے اور کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے. تئی تایا زبر تئی آ تئی نا نون کھڑا زبر نا آ تئی نا ہو ہا پیش ہو میم لام پیش مل ہو مل الذین آتیناہم ال کی کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا کی تا با با زبر با کتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم یع یع عین زبر یع را زیر ری یعرفو فا واو پیش فو یعرفو ن نون زبر ن یعرفونہ ہا الٹا پیش ہو الٹا پیش برابر ہوتا ہے واو مدہ کے. یعرفونہ کا کاف زبر کا ما میم الف زبر ما کما یع یا عین زبر یع را زیر ری یعرفو فا واو پیش فو یعرفو ن نون زبر ن کما یعرفون اب حمزہ با زبر اب نون الف مد زبر نا اب نا ا حمزہ زبر ا اب نا ا ہم ہا میم پیش ہم اب نا اہم الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ ولی کل وجہۃ ہو مولیہا ولی کل وجہۃ و لی لام زیر لی ولی کاف لام پیش کل ولی کل لام واو دو زیر لیوں ولی کل وجہ ہا ہا زبر ہا وجہۃ تا دو پیش تن وجہۃ ہوا ہا پیش ہو واو زبر وا ہوا میم پیش مو واو لام زبر ول مول لی لام یا زیر لی مول لی ہا ہا الف زبر ہا ہوا مول لی ہا فس فا سین زبر فس تا زبر تا فس تا با زیر بھی فس تبی قل
قاف لام پیش قل فاستبقوا الخی خا یا زبر خی را را کھڑا زبر را فاستبقوا الخیر تی تا زیر تی فاستبقوا الخیرات آگے آیت وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا أَيْنَمَا تَكُونُوا أَيْنَ همزة يا زبر أي نون زبرنا أين نون کے اوپر زبر ہے اس لئے اس کو کھیچیں گے نہیں أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث من نون ساكن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے اس لیے من کو بغیر غنے کے جلد اظہار کر کے پڑھیں گے وَمِنْ حَيْسُ خَرَجْتَ حَيْسُ حَيْسُ کا سا نہیں کہ حَيْسُ مت پڑھنا اس کو اس لیے کہ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں تھوڑا بھی نہ کھینچیں وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا لام زير لي همزة لام زبر ال لئل لام ألف زبر لا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين ظلموا ظلموا منهم إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون كما أرسلنا فيكم كما ميم کے اوپر مد ہے یہاں مد منفصل کا قاعدہ ہوگا اس لئے اس کو تھوڑا زیادہ کھینچ کر پڑھیں گے رسولا منكم نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے کاف آیا ہوا ہے اس لئے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے يتلو عليكم آياتنا دونوں کے اوپر کھڑا زبر ہے تی نہیں کھیچے گا کیوں اس لیے کہ تا کے نیچے زیر ہے اس کو جلدی پڑھیں تھوڑا بھی نہیں کھیچے نہ کھیچے گا کیوں اس لیے کہ یہاں زبر والے حرف کے بعد الف مد آیا ہوا ہے اس لیے کھینچ کر پڑھیں گے وَيُزَكِّيكُمْ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ
والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. یہاں تک اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیا جائے.